ਕਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਸਿਗੂਰ ਦਾ ਇਹਦਾ ਉਹ ਟਿਕਾ ਟਖਲੀ ਤੇ ਮੋੜ ਜਵਾੜਾ ਪਿਛੇ ਰੁਕਰ ਜੂ ਆਪਾਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕਹਿੰਦਾ ਲਿਬਲ ਜੇ ਲਿਬਲ ਜੇ ਆਖਿਰਕਾਰ 3000 ਸਾਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅਮੀਦਰ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਜਿੱਧਰ ਹਮਨੇ ਆਨਾ ਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਪਿਛੇ ਰੁਕਰ ਜੂ ਅੱਜ ਹਮ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਾਲਾਬਾਗ ਕਾਨਾ ਸ਼ੇਰ ਜੀ ਕਾਲਾਬਾਗ ਉਤ ਜੂ ਕਾਲਾਬਾਗ ਉਤ ਜੂ ਦੋ ਸਾਰੇ ਜੂ ਕੇ ਗੁਠੀ ਜੇ ਫਿਲਹਾਲ ਖਲਾ ਪਤਾ ਨਾ ਸਤਾ ਲਾ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਚੇ ਰਵਾਨ ਯੂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਿਲਕੁਮ ਜੂ ਪੂਰੇ ਬਲਾੜ ਚ ਲੈਂ ਕੋਸ਼ ਵਾਲਾ ਗਲੀ ਦੀ ਸਾਰਾ ਮੂੜਾ ਤੇ 7:30 ਵਜੇ ਟਾਈਮ ਰੱਖੜਾ ਮਾਤ ਖੋ 8 ਵਜੇ ਰੱਖਣਾ ਜੇ ਕਿ ਜਮ ਮਸ਼ਰ ਕਾਨਾ ਦੋ ਤੇ 7:30 ਵਜੇ ਵਾਰ ਕੜਾ ਖਲਾ ਆਪ ਲੈਂ ਕੋਸ਼ ਨਾ ਸਾ ਟਾਈਮ ਛੋਰਾ ਤਾ 8 ਵਜੇ ਇਸ ਲਈ ਲਾ ਨਹੀਂ ਦਿਰਾ ਗਲੀ ਦਾ ਨੂੰ ਸਭ ਖਲਕ ਚ ਦੀ ਕਾਨਾ ਦਾ ਪਖਪਲ ਆਗ ਮਾਨਦੀ ਕੀ ਜੀ ਨਾ ਪਖਪਲ ਟਾਈਮ ਮਾਨਦੀ ਦੋ ਕਾਰ ਨਾ ਕਹੇ ਜ਼ਬਾਨ ਯਾਉ ਨਹੀਂ ਦੋ ਵਾਲ ਨੂਰ ਬਬਿਆ ਮਖਤ ਸਰ ਰਗੀ ਜਵਲ ਵਾੜਾ ਪਚਾਸ ਗਾਰਾ ਸੁਣੀ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਪੇ ਹਮ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਦੂਰ ਹੈ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਕਜ਼ਨ ਹੈ ਔਰ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਉਧਰ ਕਾਲਾਬਾਗ ਇਹ ਪੀਛੇ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਲੂੰਗੀ ਲੈ ਕੇ ਆਤੇ ਉਹ ਗਰੀਬਾਂ ਤੇ ਪਠਾਨ ਲੋਕ ਜਦੋਂ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਆ ਪਟਕਾ ਬਾਂਧ ਲਓ ਵੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਪੁਲਿਸ ਆਪਾਂ ਪਟਕੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਯਾਰ इलाके का सबसे ऊंचे जो जगह है ना वो है हमारे इलाके में ये सामने वो जो पहाड़ नजर आ रहा है दिन वो आप लोगों को थोड़ा थोड़ा नजर आ रहा होगा उसके बिल्कुल बराबर है हाइट में ये इतनी ऊंची जगह है और हमारे गांव का और ये दोस्त जा रहे हैं सारे गैदरिंग पे हम जा रहे हैं कालाबाग कालाबाग जा रहे हैं और ये सारे जो है इन्होंने गैदरिंग किया हुआ है ईद का तीसरा दिन है और हम जो है ना इधर घूम रहे हैं और ये हमारा इलाका है ये सी पैक रोड जा रहा है साथ में सी पैक रोड पे हम जा रहे हैं सी पैक रोड में साथ साथ ये जाके ना कालाबाग पे निकल जाते हैं आगे और मैं अभी थोड़ा एंजॉय करने जा रहा हूँ फिर बाद में बात करेंगे ਆਸਾ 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 ਆਸਾ
اے دا خدا دا خدا والا کام کیا استاد ور پریڑ دا چھپاتا ہے ولے ہاں نا اوکا خبر خبر کمر مشانی کمر مشانی پتہ نہیں موٹر سائیکل والے کو دور سے دیکھ کے نہ ادھر اس کو سلام کرتا ہے یار آپ جاؤ یار آپ سڑک مان دے بشیر سیدھے سیدھے جاؤ اگلی گلی پہ کمے لاندے جو ریکارڈ بھی کہتا سی ورجو دسے پیدل نور جو تو بوٹی تا اور یہ آخر کار 2000 سال کے بعد ہم پہنچ گئے دریا والے کنارے پہ نا ادھر بیٹھ کے روٹی بنائیں گے سالن بنائیں گے روٹی کو لے کے آئے ہیں گھر سے سالن بنائیں گے آخر کار 3000 سال کے بعد ہم ادھر پہنچ گئے جدھر ہم نے آنا تھا نتا سنا پچھرا تو یہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں یہ پیچھے دریا ہے دریا پہ ایک لوہے والا پل گزرا ہے اور یہ ساتھ ساتھ میں پہاڑ ہے پہاڑ گاؤں بھی ہے اور یہ سامنے گھر جو پہاڑ کے پیچھے نظر آ رہے ہیں نا یہ پیچھے پہاڑ نظر آ رہا ہے گھر بھی ہیں گھر بھی بنے ہوئے بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں ادھر سے تو یہ میں نے کہا آپ لوگوں کو دکھا دوں ادھر میرے دوست کھڑے ہیں وہ مجھے تنگ کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کس کو بتا رہے ہو اور یہ گھر جو بنی ہوئی ہے نا یہ پہاڑ اس سے پیچھے اور یہ پہاڑ بڑا اونچا ہے اور بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں یہ اونچا پہاڑ اور اس دوسری سائڈ پہ لوہے والا پل بنا ہوا ہے جو بہت پرانے زمانے کا بنا ہوا ہے آواز دینے رہ جی میوٹ تک نہیں یار ویڈیو خلاص اسلا چرنگا میں جگہ جگہ دیٹس رائٹ اور یہ کشتی آ گئی ہے پانی کے اندر جا رہی ہے سامنے ادھر پہاڑ کی طرف ان کو ہم نے بولا کہ ہم کو بھی بٹھا دو وہ کہہ رہا تھا ادھر آگے آ جاؤ آگے سے آپ لوگوں کو بٹھاتا ہوں میں نے کہا یار ہم ملک بندے ہیں ہم کو ادھر سے بٹھاؤ وہ کہہ رہا تھا نہیں یار ادھر نیچے وہ اس کا پنکھا لگ جاتا ہے آپ لوگ آگے آؤ آگے آپ لوگ کو بٹھا دیتا ہوں میں نے کہا بھائی ہم ملک لوگ ہیں ہم ادھر نہیں آئیں گے بٹھانا ہے تو ادھر سے بٹھاؤ یہ دیکھو بھائی کام پہ لگائے ہوئے بندے سارے لوگ کام کر رہے ہیں کوئی سبزی چھیل رہا ہے کوئی کیا چھیل رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے اور میں ادھر جو ہے نا ویڈیو شوٹ کر رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے میں نے کہا بھائی میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا تو آپ لوگ لہٰذا اپنے کام خود کیا کریں میرے پاس ٹائم بالکل نہیں ہے میں نے کہا یہ کوئی توم چھیل رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں یہ سارے لگے ہوئے ہیں چکن بھی لے کے آئے ہیں گھر سے پکائیں گے دودھ نکل گیا میرے گھر میں دودھ پھٹ گیا نا وہ لوگوں نے رکھا تھا اس پہ چولہے پہ گیس پہ اور یہ لوگ آپس میں گپے لگا رہے ہیں یار کام کیا کرو یار آپ لوگوں کو تمیز نہیں ہے چولہے پہ دودھ رکھ کے آپ لوگ بھول گئے ہو صحیح سے کام کیا کرو صحیح سے جلدی جلدی شاباش مجھے بھوک بھی لگی ہے جلدی کام کیا
تصویر نکال رہا ہے اس کا دیسی جگاڑ سے کر اسٹینڈ لگائے ہوئے اور پہاڑ کی زمین ہے نا اونچی اور اوپر اس طرح کر کے نا تو یہ تصویر نکال رہا ہے اور لوگ اس کو بیچارے کو ڈانٹ بھی رہے ہیں کوئی کیا بول رہے جلدی کرو ہم اتنے دیر سے بیٹھے ہیں کوئی کیا بول رہے کوئی کیا بول رہے اس بیچاری کی محنت ہے یار جو کر رہا ہے اور ہم اس کو اوپر سے تنگ بھی کر رہے ہیں بولتے ہیں آپ صحیح کام نہیں کر رہے صحیح سے تصویر نہیں کھینچ رہی ہے وہ یار میرے ولاگ میں آپ لوگوں نے ڈرون کے شاٹ نہیں دیکھے ہوں گے میں نے کہا چلو آپ لوگوں کو دیکھا لیتا ہوں یہ ڈرون کے کیمرے سے میں بنا رہا ہوں اور سامنے پل بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اور یہ دریا بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اونچا کر کے نظر آ رہا ہے نا سامنے وہ گاؤں بھی نظر آ رہا ہے اور یہ پہاڑ کے برابر بالکل میں نے اڑا ہے یار میں نے زیادہ اونچا نہیں اڑا ہے میں نے کہا ایسے نہ ہو کہ پانی کے میں گر جائے تو پھر کام خراب ہو جائے گا اس لیے آپ لوگوں کو ادھر نزدیک نزدیک دکھا رہا ہوں پانی کے اندر میں نہیں لے کے گیا زیادہ اونچا میں نے نہیں اڑایا تو میں نے کہا آپ لوگ کو ادھر ہی دکھا لوں آپ لوگ نظر تو آ رہا ہے نا یار سب وہ پل بھی نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو میں نے کہا ادھر سے دیکھ لو سارا ویو دیکھ لو یہ اپنے ٹیم والے میں نے کہا آپ لوگوں کو دکھا لوں نا ڈرون کیمرے میں یہ بھی نظر آ جائے آپ لوگوں کو یہ آپ لوگ ان کو دیکھ سکتے ہو سب کو حالانکہ یہ لوگ مجھے کہتے رہے کہ یار آپ کا دماغ خراب ہے جو ڈرون اڑا رہے ہو تو میں نے کہا نہیں بھائی میں نے اپنے بھائیوں کو دکھانا ہے سب کچھ ویو دکھانا ہے سب کو تو میں ان کے لیے محنت کر رہا ہوں انہوں نے کہا کہ یار آپ کا دماغ خراب ہے ادھر ڈرون اڑا رہے ہو پانی میں گر جائے گا میں نے کہا نہیں بھائی پانی میں گرتا ہے یا نہیں گرتا میں نے ان کو دکھانا ہے سارا ویو میں ان کو دکھا کے رہوں گا میں یا میرے ساتھ دریاب کے نزدیک نزدیک پہلے ہم ادھر کھڑے تھے ابھی ہم ادھر کھڑے ہیں جو مزہ نتا شو دغه مخلوق ته وګورو دا دا جین دوستو سب کو ملے گا کوئی دھکا مکی کرے گا نہیں لائن سے آنے کا سمجھا کوئی دھکا مکی کرنے کا نہیں رکو ذرا صبر کرو بولا دھکا مکی نہیں کرنے کا سب کو ملے یار یہ دیکھو بس دعا کرو میرا موبائل گر نہ جائے ادھر اگر گر گیا تو پھر نہیں ملے گا یہ دیکھو یہ پانی دیکھو کتنے زور سے آ رہا ہے یار واہ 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 مزہ آ گیا مزہ آ گیا مزہ آ گیا مزہ آ گیا نشانا چڑا بچ گیا ہوں اچھا سی گورا ادھر ہی کھڑا ہوں یار میں کتنے دور نہیں ہوں کدھر لیکن آپ لوگوں کو بس نظر نہیں آ رہا ہے یار میں کہتا ہوں آپ لوگوں کو جو ہے نا میں کبھی کبھی نظر آؤں آپ لوگوں کو چیزیں دکھاؤں میں اس لیے میں آپ لوگوں کو زیادہ نظر نہیں آتا بلے مزنگا وا
got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.